السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ ایوری باڈی، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج جو ہے 11 جولائی 2024، اور آج ہم میمی فائی کا سیکرٹ کوڈ دیکھیں گے کہ آج کا ہمارا سیکرٹ کوڈ کیا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ اپنا میمی فائی کوائن اوپن کریں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ کو اس طرح کی ونڈو شو ہوگی۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح آپ نے اس کارٹون کو ڈیوائڈ کرنا ہے۔ آج تھوڑا سا ٹرک یہ ہے، کیونکہ یہ جو اوپر ٹاسک آیا ہے جس کی وجہ سے جو کارٹون ہے وہ تھوڑا سا نیچے آیا، تو ٹرک سیم ہی ہے، لیکن آپ کو ابھی تھوڑا سا اور ٹرک ہی ہونا پڑے گا تاکہ یہ آسانی سے ساتھ آپ کا کوڈ لگ جائے۔ کوڈ تو ویسے بھی آسان ہے، لیکن آپ نے اس کو ڈیوائڈ کرنے کا طریقہ سیکھ لیں تاکہ آپ کو آنے والے کوڈس میں آسانی ہو سکے۔ تو دیکھیں کہ سب سے پہلے ہم جو کل ٹرک بتائی گئی تھی وہ دوبارہ بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو۔ تو جو لیول 7 جہاں پہ لکھا ہوا ہے اس کے نیچے سے اسٹارٹ کرنا ہے، وہ اس کا جو ڈبا بنا ہوا ہے اس کے نیچے سے اسٹارٹ کرنا ہے۔ وہاں سے لے کر تھوڑا سا آپ نیچے آئیں، تقریباً آپ نے 400 میں اس طرح سے ڈیوائڈ کرنا ہے کہ پوری ونڈو کور ہو جائے۔ اب دیکھیں گے لیول 7 سے لے کے تھوڑا سا نیچے میں کونوں تک آیا ہوں، تو اس کا بن ہو گیا۔ اس کے بعد ابھی میں نے آج گردن کو ٹچ نہیں کیا، حالانکہ جو گردن ہوتی ہے وہ نمبر 2 ہوتا ہے، یہاں پہ گردن 2 نہیں ہے، کیونکہ جو ہمارا نیچے آیا ہے جس کی وجہ سے ونڈو اوپر ہی ہے، صرف کارٹون نیچے آیا ہے، ونڈو وہیں پر ہے۔ تو ہم دیکھیں گے کہ یہ ڈیوائڈ کس طرح کرنا ہے، پوری ونڈو کے لے کے چلیں گے ہم۔ پیچھے بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھیں کہ جو گنبد بنا ہوا ہے اس کی ٹوپی تک ہم نے نمبر 1 رکھا ہے، اس کو ٹوپی سے لے کر جہاں سے پردے شروع بند ہو گئے ہیں وہاں تک ہم نے نمبر 2 رکھا ہے، اور جو پردے ہیں بیک گراؤنڈ میں ہم نے ان کو نمبر 3 رکھا ہے، اور پردوں سے نیچے جو گراؤنڈ ایریا ہم نے اس کو نمبر 4 رکھا ہے۔ آج ہم جو اس کے پاؤں ہیں اس کو نہیں ٹچ کر رہے۔ تو جس طرح سے آپ نے تقسیم کر لینی ہے اپنی میمی فائی کوائن کی، تو پھر اس کے بعد ہم اب کوڈ ٹائپ کریں گے۔ اب یہ جو کوڈ ہے وہ آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہوگا، آپ نے یہی کوڈ ٹائپ کرنا ہے۔ کل والا کوڈ اور آج والا کوڈ بالکل سیم ہے، تو آپ ٹائپ کریں، سب جو لیولز ہیں ان کے لیے یہ سب اپلائی کریں آپ، تو انشاءاللہ ورک کرے گا۔ تو میں بھی ٹرائی کرتا ہوں، تو دیکھنا آپ نے یہ ورک کرتا ہے یا نہیں۔ کوڈ ٹائپ کرنے کے بعد آپ 1-2 سیکنڈ ویٹ کریں گے تو آپ کا جو ریوارڈ ہے وہ آپ کو کلیم کرنے کے لیے بولا جائے گا، تو آپ نے اس کو کلیم کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔